वेलकम बैक जी नाजरीन, मैं पादरी मती करामत एक बार फिर आप सब के दरमियान मौजूद हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खूबसूरत खादम बिशप अमानत सोतरा। खुदा के खादम से उनकी ज़िंदगी की बाबत खूबसूरत गुफ्तगू हो रही थी। जी बिशप साहब, मैं एक बार फिर आपको वेलकम कहता हूँ प्रोग्राम ईमान की गुफ्तगू में। और मैं चाहता हूँ वहाँ से शुरू करें। ब्रेक से जाने से पहले बात हो रही थी कि किस तरह आप खुदा की कुर्बत में और कितनी दुआ और कलाम को पढ़ रहे हैं, और मुझे बताएं कि खुदा की वफ़ादारी में खुदा ने आपको कौन कौन सी बरक़ात से माला माल किया है। जी, खुदावंद की शुक्रगुजारी है। ये बरक़ात जो रूहानी बरक़ात हैं, ये खुदावंद का फ़ज़ल है कि खुदा शिफा के ज़रिए भी मुझे यूज़ करता है, इस्तेमाल करता है, और मैं गैर कौमों के अंदर भी खुदा मुझे लेकर जाता है, और मैं खुदा को अपनी ज़िंदगी के अंदर मौजूद समझते हुए इस बात का ऐलान करता हूँ, इकरार करता हूँ कि मैंने वहाँ पर कभी दो नंबर बात नहीं की। वहाँ पर भी मैं खुदा के कलाम को ही खालिसन तौर पर बयान करता हूँ, लोगों को बताता हूँ कि इसके सिवा नजात नहीं है, और इसके सिवा भलाई नहीं है, और इसके सिवा जो है आपकी शफा नहीं है। तो आप इस पर ईमान लाएं और अभी खुदावंद का जलाल आप देखेंगे। आमीन। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी है, और ऐसा होता है। आज भी मेरी सुबह की ये गवाही मैं आपको बताना चाहता हूँ। जब मैं आ रहा था चांद गाड़ी के ऊपर, तो वो एक साथ मेरे लेडीज़ बैठी हुई थी, बेटी थी, तो वो सॉफ्टवेयर का जो है इधर काम करती है। तो वो मेरे साथ इस तरह की बातें करना शुरू उसने कर दी। तो मैंने काफ़ी उसको खुदावंद की शुक्रगुजारी है कलाम मुक़द्दस में से काफ़ी सुनाया। उसने बड़े अच्छे तहम्मुल के साथ मेरी बातों को सुना और फॉलो भी किया। तो आज पहला दिन था कि उसने मेरे साथ मतलब कि इतनी बातें करने की जुर्रत की, और खुदावंद ने उसको इस बात के लिए बारा तैयार किया। तो मैंने उसको सच्चाई बताई बाइबल मुक़द्दस के मुतालिक। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी है जी। इस खिदमत के अंदर पारिश साहब मैं बता रहा था कि मेरा जो है घर वालों से स्वयं मेरी बीवी के और किसी ने साथ नहीं दिया। तो आज भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने अपनी ज़िंदगी में से बहुत कुछ खोया है जिस्मानी लिहाज से, लेकिन मैं खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो मेरी ज़िंदगी से जुदा नहीं हुए। तो मैं आज भी रात के वक़्त, रात के पहरों में उठकर दुआ करता हूँ, और खुदावंद की हुजूरी में उसके साथ लुत्फ़ उठाता हूँ, और खुदा की शुक्रगुजारी है। 4 से 3 घंटे तक मेरी जो है रात की नींद होती है बस। मैं चाहता हूँ बिशप साहब, जितने नाजरीन आपको देख रहे हैं, आप स्पेशली खुदा के कलाम में से उनसे ज़रूर आज बांटें जो ज़िंदा खुदा की इबादत नहीं करते, जो खुदावंद एलोहीम खुदा की इबादत नहीं करते, आज भी बुत परस्ती के अंदर हैं, बुतों को सिजदा करते हैं, बदरू परस्ती करते हैं। ज़रूर आज खुदा की बाबत उनको आप बताएं। जी, मैं बताना चाहता हूँ कि खुदावंद का कलाम जो है, ये मुकाशवा की किताब के 21वें बाब की 8वीं आयत के अंदर ये बात लिखी हुई है, वाज़िया है। वहाँ पर किसी बात का कोई जो है ओला छप्पा नहीं है, किसी बात की वहाँ पर जो है वो दूसरी बात नहीं है कि जो लोग बुत परस्त हैं, जो लोग जादूगर हैं, जो लोग जादूगरों के पीछे जाते हैं, जो लोग बदरूहों पर ईमान रखने वाले हैं, तमाम परस्ती करते हैं, शराबी हैं, झूठे हैं, चोर हैं, जानी हैं, उनके मतलब बाइबल बयान करती है, खुदा का कलाम बयान करता है, मुकाशवा की किताब के अंदर ये मरकूम है कि इन सब का हिस्सा जो है गंधक और आग से जलने वाली झील में होगा। ये दूसरी मौत है। अगर आपने दूसरी मौत से बचना है, अगर आप चाहते हैं कि हम पर दूसरी मौत जो है वो गालिब ना आए, तो बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है, यीशु मसीह का ये फरमान है, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। तो यीशु मसीह के सिवा कोई शख्स, कोई हस्ती, कोई चीज़, आपका रुपया पैसा, आपका सोना चांदी, आपकी ताकत, आपकी खूबसूरती, आपका जोर जो है आपको निजात
نہیں دلا سکتا اور صرف نجات دلا سکتا ہے تو وہ خداوند یسوع مسیح ہے، اس کا پاک لہو ہے۔ اور آج ہی اس کو قبول کریں، آج ہی اس پر ایمان لائیں تو آپ کی تمام وہ باپ دادا کی بدکرداریوں کی جو سزائیں آپ کے حصہ میں آتی ہیں ان سب سے خداوند یسوع آپ کو چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے۔ تھینک یو بشپ صاحب، خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ یقیناً عزیزو، جب ہم کتاب مقدس کو پڑھتے ہیں، اسپیشلی شریعت کی کتب کو جب ہم اپنی نگاہ سے دیکھتے اور اس کو پڑھتے ہیں تو ایک خوبصورت بات ہمیں جناب موسیٰ کی بدولت ملتی ہے کہ جب خدا جناب موسیٰ کو پہاڑی پر بلاتا ہے تو 10 حکام خدا نے قوم کے لیے دیے، ان میں ایک حکم بہت خاص تھا۔ ہے تو 10 کے 10 ہی خاص، مگر ٹاپ پرائرٹی پہ جو پہلا حکم تھا وہ یہ تھا کہ میرے حضور کسی غیر معبود کی عبادت نہیں کرنی۔ خدا نے جب اس زمین پر پہلے انسان کو بنایا تو کلام بیان کرتا ہے اس کو اپنی شکل و شبیہ دی۔ اب میرے عزیزو، خدا کی شکل و شبیہ پاک ہے، صاف ہے، پاکیزہ ہے۔ خدا نے پاک، پاکیزہ، صاف، حسن و جمال والی شکل و شبیہ انسان کو دی، اور دینے کا مقصد یہ تھا کہ انسان زمین پر پاک رہے، پاکیزہ رہے، صاف رہے، خدا کا رہے، وفادار رہے، عبادت کرتا رہے۔ مگر آپ سب جانتے ہیں نافرمانی آدم اور حوا نے کی، پھر سیکنڈ جنریشن حابل اور قائن، بھائی نے بھائی کو مار دیا، پھر جو لوگ بڑھتے گئے بت پرستی میں چلے گئے، آئیڈیل ورشپ میں چلے گئے۔ خدا بیزار بھی ہوا، جناب نوح کے وقت دیکھ لیں کیا نہیں ہوا، سب کچھ تباہ برباد ختم، سوائے نوح، اس کی بیوی، 3 بیٹے اور اس کی 3 بہوؤں کے۔ وجہ کیونکہ لوگ خدا کو چھوڑ چکے تھے، زندہ خدا سے بیزار ہو چکے تھے، اس لیے خدا غضبناک ہوا۔ آج بشپ صاحب نے بہت خوبصورت باتیں آپ کے ساتھ کی ہیں۔ آپ چاہتے ہیں بحالی لینا، آپ چاہتے ہیں تندرستی لینا، آپ چاہتے ہیں خدا کے حضور برکات لینا، آپ چاہتے ہیں نعمتیں لینا، آپ چاہتے ہیں گناہ کی گندگی سے نکلنا، تو اس کے لیے لازمی ہے کہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو اپنی زندگی دے دیں، کیونکہ جب وہ آپ کی زندگی میں آ جاتا ہے، جب وہ آپ کے دل میں آ جاتا ہے، جب وہ آپ کے ذہن میں آ جاتا ہے تو اندر کی ساری گندگی باہر نکل جاتی ہے، ابلیس کے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں، جوئے ٹوٹ جاتے ہیں، بدروؤں کی گرفتیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ اور جب آپ یسوع مسیح کے حضور جھک جاتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے خدا کی جناب میں جو آنسوؤں سے بوتے ہیں وہ خوشی سے کاٹتے ہیں۔ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ بت پرستی کے اندر ہیں، توہم پرستی کے اندر ہیں، حرام کاری کے اندر ہیں، زنا کاری کے اندر ہیں، آج اگر آپ مے نوشی کے اندر ہیں، منشیات فروشی کے اندر ہیں، لڑائی جھگڑا زنا خون ان ساری بری عادات کے اندر ہیں، تو آج وقت ہے توبہ کر لیں، توبہ کریں، خدا کے حضور اپنی بدی کا اقرار کریں، گناہوں کا اقرار کریں، میرا خدا آپ کو بحال کرے گا۔ میرے خدا کا وعدہ ہے وہ کبھی بھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ عزیزو، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ آمین۔ خدا ہم سبوں کے لیے ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے، خدا ہم سب کے لیے وہ جگہ رکھتا ہے جس کا وعدہ خداوند یسوع مسیح نے کیا ہے کہ میں جاتا ہوں تمہارے لیے مقام تیار کرتا ہوں۔
اب شرط یہ ہے کہ ہم لینے والے تو ہوں، اس لیے اپنے آپ کو یسوع مسیح کے تابع کار دیں، اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں، بدی سے انکار کریں، زناکاری سے انکار کریں، اپنی عیش و عشرت سے انکار کریں، اور اپنی خودی کا انکار کر کے یہ کہیں کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح یسوع مجھ میں زندہ ہے، آمین۔ اور دعا کریں، کلام پڑھیں، تاکہ خدا آسمان کے دریچے کھول کر اپنی برکات سے آپ کو مالا مال کریں۔ آئے میں چاہتا ہوں آپ سبوں کے لیے دعا کرنا۔ آسمانی باپ، یسوع نام میں تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداوند، ڈاکٹر ڈیوڈ ڈین کے لیے، ہوشنا ٹیلی ویژن کی ساری ٹیم کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، بزرگ بشپ مانس سوترا ان کے گھرانے پر خداوند تیری برکت مانگتا ہوں، جتنے بھائی بہن اے باپ ہمیں دیکھ رہے ہیں نام بنام سبوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، جتنوں نے دعائیں درخواستیں بھیجی ہیں خداوند اپنا قوی قدرت والا ہاتھ بڑھا کر اے باپ ان کی مناجاتوں پر، التجاؤں پر، درخواستوں پر اپنی برکات کو جاری فرمانا اور دعاؤں کا جواب دینا۔ اے باپ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ملک پاکستان کے لیے امن، سلامتی، قانون نافذ ادارے کرنے والوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، عدلیہ پاکستان پر تیری برکت چاہتا ہوں، میڈیا پاکستان پر تیری برکت مانگ لیتا ہوں یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ ناظرین، اس سے بیشتر کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، میری آپ سب سے گزارش ہے، اگر آپ یوٹیوب کو دیکھتے ہیں تو ابھی یوٹیوب پر جائیں، لکھیں ہوشنا ٹی وی اور ہوشنا چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ جو ہی ہوشنا ٹی وی کی جانب سے کوئی نئی ویڈیو، کوئی نیا پروگرام اپلوڈ کیا جائے تو اس کی رسائی بآسانی آپ تک ہو سکے۔ اور ایک اور خوشخبری ہے، اگر آپ انڈرائیڈ موبائل فون رکھتے ہیں تو ابھی پلے سٹور میں جائیں اور ہوشنا ٹی وی کا ایپ ڈاؤن لوڈ کریں، تاکہ اگر آپ گھر میں موجود نہیں ہیں، ٹی وی کے سامنے نہیں ہیں، راستے میں ہیں، سفر کے اندر ہیں، اپنے کام پر ہیں یا کسی اور جگہ پر ہیں، تو بآسانی ہوشنا ٹی وی کے وسیلہ سے خدا کے کلام سے جڑے رہ سکتے ہیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔